بسم الله الرحمن الرحيم। ये वीडियो के जरिए हम किसी का दिल या किसी के धर्म को तकलीफ पहुंचाना नहीं चाहते। हम तो बस इतनी कोशिश करते हैं कि हर इंसान को हकीकत का पता चले। ये वीडियो सुनने के बाद आप खुद ही फैसला कीजिए सही या गलत। प्लीज लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब। क्योंकि मैं कल लाहौर गया था, इसी वजह से थोड़ा आवाज इंशाल्लाह कल ठीक हो जाएगी। आप दुआ कर, मैं ये कहने का मकसद है वह अजरा तातमल, हर चीज पर अल्लाह ने इनके इताअत को वाजिब करा दिया। वह फवद उमूर हाले, और हर अमर को अल्लाह ने इनके हवाले किया। हर अमर को अल्लाह ने इनके सुमत किया, इनके हवाले किया। तो हम ये हिलू ना मायशाऊ, अब जिसको ये चाहते हैं उसको हलाल करते हैं, जिसको ये, नौजवानों से मैं बात कर रहा हूं, जिनको ये चाहते हैं, जिनको चौदह चाहते हैं, अरे जिन्होंने चौदह को छोड़ा उनको हलाल और हराम समझने आया ही नहीं। नारा है दरी فهم يحلون فهم يحلون ما يشاؤون ويحرمون ما يشاؤون। जिनको ये चाहते हैं उनको हलाल करते हैं, जिनको ये चाहते हैं उनको हराम करा देते हैं। वलन यशाऊ इल्ला इंशाअल्लाह, और ये कुछ नहीं चाहते, वो ही चाहते हैं जो खुदा चाहता। या मोहम्मद हाद दयालत, ये मोहम्मद यही सच्चा दीन है, यही सच्चा दीन है, यही सच्चा, हम यही हैं, हम यही हैं, यही सच्चा दीन है। अल्लती मन तकद्दमहा मरक, अब जो इसे आगे बढ़ेगा वो दीन से खारिज हो जाएगा। जो इसे आगे बढ़ेगा, जो इसे आगे बढ़ेगा वो दीन से खारिज हो जाएगा। मन तखल्लफ अनहा मुल्क, और जो पीछे हटेगा वो बर्बाद हो जाएगा। जबान से बात कर मेरे भाई, जबान से बात कर। और जो पीछे हटेगा वो बर्बाद हो जाएगा। वमन लह कहा वमन लत भा लहकर, और जिसने मजबूती से पकड़ा वो हमेशा हक पर रहा। अब अकीदा है ये, रात जाकर दिल में देखना हमारा यही अकीदा है या कोई और। पता चला जो इनको कहे कि हम जैसा, वो बर्बाद हो गया। नारा है दरी। नौजवान, मुझे अपने आवाज की कमी नहीं हो रही है, आप इस तरह बात करते मुझे आपकी आवाज की कमी जो है मैं भूल गया हूं। देखिए रसूल ने छोटे छोटे मिसाल दिए, एक मरतबा दरमियान में आ गया, इसीलिए मैं मिसाल देना चाहता हूं। एक मरतबा कोई सहाबी सफेद मुर्गा लेकर आया, या रसूल अल्लाह ये मैं सफेद मुर्गा लेकर आया हूं। आपने फरमाया मेरे सहाबी इसी मुर्गे में चार सिफतें मोमिन की हैं, और ये चार चारों सिफतें मुर्गे से लेना, चारों सिफतें। ये मेरे प्यारे सहाबी, ये जो सफेद सफेद मुर्गा है इसमें चार सिफतें मोमिन की हैं, ये चारों सिफतें तुम लेना। आया सको पहली सिफत कौन सी है? कहा ये वक्त पर आदान देता है। अब देखता हूं कौन बात करता है। आवाज है, सबसे पहले ये वक्त पर आदान देता है। या सब दूसरी सिफत फरमाया ये सखी है, पहले बच्चों को खिलाता है, बीवी को खिलाता है, फिर खुद खाता है, ये सखी है। अब जो सर हिलाएगा, अब सर नहीं लाना सर, यार फरमाया ये सखी है, पहले बच्चों को बीवी को खिलाता है फिर खाता है। या सब तीसरी सिफत
فرمایا یہ غیرت مند ہے بے غیرت نہیں. کہا یہ غیرت مند ہے بے غیرت نہیں ہے. جب یہ اپنی بیوی کے ساتھ ہوتا ہے تو دوسرے مرغے کو قریب نہیں آنے دیتا کیونکہ یہ غیرت مند ہے. میں نے جملہ کر دیا رات جا کر سنوں یار سر چوتھی صفت کیا ہے. کہا اس میں چوتھی صفت یہ ہے کہ اگر کوئی مرغا اس پر حملہ کرتا ہے تو مر جاتا ہے بھاگتا نہیں. میرے بچے آ گئے بات سمجھ میں. اب اللہ نے فرمایا جب میں کائنات کو بنا رہا تھا تو میں نے ان کی خلقت پر شیطان کو اس کی اولاد کو گواہ بنا تھا. ولا خلق انفسهم اور نہ ان کی پیدائش پر. پیدائش پر یہ قرآن ہے تمام سلمان بھائیوں کے لیے. بتاؤ کون سا ایسا مولوی ہے جو اپنی پیدائش پر گواہ تھا. ہم تو رسول جیسے. ارے جس کو بیوی اپنے جیسا نہیں سمجھتی, جس کو اپنی بیوی اپنے جیسا نہیں سمجھتی, میں تو رسول جیسا شکل دیکھ اپنی اپنی شکل دیکھ. کوئی ہے ایسا مولوی ہو آیت اللہ ہو حجت السلام سمین ہو جو اپنی پیدائش پر گواہ ہو؟ کوئی نہیں. یا اللہ یہ کیا کہا آواز ہے عبد الحکیم اگر ان سے پہلے کوئی مخلوق ہوتی تو گواہ ہوتی, ان سے پہلے کوئی تھا ہی نہیں. ان سے پہلے کوئی تھا ہی نہیں. اب قرآن میں جو بار بار خدا کہہ رہا ہے لہو غیب السماوات بلر میرے لیے غیب ہے, میرے لیے غیب ہے. یہ عالم کون سا غیب ہے؟ کون سا آدھے اگر میرے لیے غیب ہی ہے کہ میں 14 کو بنا رہا تھا تو کوئی دیکھ نہیں رہا تھا کہ میں نے 14 کو کس طرح بنایا ہے. نہیں یعنی اللہ رب میرے لیے غیب یہ ہے, میرا غیب یہ ہے کہ جب میں 14 کو بنا رہا تھا تو کسی کو پتا نہیں کہ میں نے ان 14 کو کیسے بنایا. یہ ہے میرا غیب. کیونکہ یہ تھے یا میں تھا, ایک بنانے والا تھا دوسرے بننے والے تھے. اللہ کے سوا کسی کو پتا ہی نہیں ہے. اور میں اللہ گمراہ کو اپنا قوت بازو نہیں بناتا گمراہ. نوجوانوں میرے سیاہ حضرات بزرگوں سے دعا لے کر قیامت تک کوئی مولوی ٹی وی پر اخبار کے ذریعے اس آیت کا جواب دے, مجھے قسم اس ممبر کی میں مطلب چھوڑ دوں قیامت تک. ارے پشتوں کو وسط کر کے جائے میں اللہ گمراہ کو اپنا مددگار نہیں بناتا. کیا خدا کے مددگار ہوتے ہیں؟ کیا خدا کا بھی کوئی مددگار ہے کیا؟ اگر قرآن میں نہ ہوتا آپ میرا گریبان پکڑتے. قرآن میں ہے کہ خدا کا بھی کوئی مددگار ہے. گھبرائے نہیں, ہو سکتا ہے. مدد مانگنا بدت ہے غیر سب. یہ قرآن سورۃ الحشر وینصرون اللہ ورسولہ اولئک مصادقون, جو اللہ
اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں وہ صادق ہیں. پتا چلا صادق اسے کہتے ہیں جو خدا اور اس کے رسول کی مدد کرے. صادق الٹا کرے الٹا کرے نہ رہا ہے دلیل بجن سنو زبان بجن سنون اللہ و رسول اولائک مصادقون جو اللہ اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں وہ ہیں صادق. اس کو الٹا تو کر کے دیکھو نا, پتا چلا جو خدا اس کے رسول کی مدد کرے وہ ہے سچا اور جو بھاگ جائے وہ ہے جھوٹا. اب مجھے پتا نہیں کہ کون بھاگا کون لڑا. نعرہ حیدری بھائی. خدا نے فرمایا میری مدد جو ہے وہ ہے رسول, یعنی جس نے رسول کی مدد کی اس نے میری کی. یعنی جس نے رسول ینصرون اللہ, کوئی بھائی متشابہات نہیں, سیدھی آیت ینصرون اللہ ورسولہ اولئک مصادقون, جن نے اللہ کی اس کے رسول کی مدد کی وہ صادق ہیں. وہ صادق ہے, صادق ہمارے پاس ہے, صادق ہمارے پاس ہیں, صادق ہمارے پاس ہیں. اگر ہمارے صادق نہ ہوتے تو مباہلے میں نہ جاتے. نعرہ حیدری. اور خدا نے بھی کہا دیا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا صادقین, اے ایمان لانے والے متقی بن جو اور صادقین کی مایت اختیار کر. کسی کے پاس صادق نہیں, ہمارے پاس 14 ہمارے پاس 14 ہیں, ہمارے پاس 14 ہیں, ہمارے پاس 14 ہیں. جو اللہ کی اس کی مدد کرتا ہے وہ ہے صادق. اور اللہ کی مدد یہ ہے کہ جس نے رسول کی مدد کی اس نے خدا کی. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ, میرے حبیب جس نے آپ کی بیعت کی اس نے میری کی. یعنی جو رسول کی بیعت کرتا ہے وہ کرتا ہے خدا کی بیعت. آپ سے زیادہ مجھے اچھے سامعین کہاں سے ملیں گے؟ دیکھو میں کیا کہتا ہوں, ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم, میرے حبیب جو آپ کی بیعت کرتا ہے وہ اللہ کی کرتا ہے اور ان کے ہاتھوں کے اوپر میرا ہاتھ ہے. بے مثل نے رسول کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ کا, بے مثل نے لا مکانے لا محدود نے کہا دیا کہ رسول کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے اور رسول کی بیعت ہے میری بیعت. کچھ سوچو بھی تو صحیح ہے, سوچو بھی تو. جس نے رسول کی بیعت کی اس نے کی خدا کو. پتا چلا جو رسول کی بیعت کرے وہ کرتا ہے خدا کی بیعت اور جو رسول سے بیعت لے. جو رسول کی بیعت کرے وہ کرتا ہے خدا کی بیعت, تو جو رسول سے بیعت لے وہ لیتا ہے خدا سے بیعت, وہ لیتا ہے خدا سے بیعت. پتا چلا جو رسول سے بیعت لے, رسول سے بیعت لے, جو رسول سے بیعت لے وہ لیتا ہے رسول سے خدا سے بیعت. کوئی رسول سے بدلے سکتا ہے؟ کوئی رسول سے بدلے سکتا ہے؟ یہی تو تبری میں ہے, یہی تو تبری میں ہے, یہی تو تبری میں ہے کہ جب 9 تاریخ کو شمر آیا ہے اور میرے ساتھ کو کہا کہ تو نے حسین سے بیعت کیوں نہیں, تو نے حسین سے بیعت کیوں نہیں لی؟ کہا بے وقوع, ان نفس ابی لبین جبے, حسین کے سینے میں اپنے بابا علی کا نفس ہے. جب علی نے اہرے گہرے کی بیعت نہیں کی, نعرہ حیدری, جب علی نے نہیں, دونوں خطر کر کے نعرہ
حیدری بے خبر تو نہیں ہے کہا جب یہ تاریخ طبری میں ہے میں کہاں جاؤں ابھی تک ہے نکالا نہیں ابھی تک ہے تو پھر ہے حسین کسی کی بیعت نہیں کرے گا کیونکہ حسین کے سینے میں اپنے بابا علی کا نفس ہے جب اس کے باپ نے کسی کی بیعت نہیں کی تو علی کیسے کرے گا ایج میں سنا دوں جو ساری رات یاد رہے اور جب بھی آپ جاگو گے تو نعرہ لگاؤ گے یہی تو سبب تھا کہ رسول کے بعد لے کر آئے جناب سلمان کو سلمان فلاں کی بیعت کر رسول فلاں کو اگر کوئی میرے جیسا کمل میں ہوتا تو خدا جانے کیا دل دیتا کہا کیا کہا جناب سلمان نے کہا اس کی بیعت کر کہا بے وقوف ہو بایعنا النبی علی ولایت علی بن ابی طالب میں نے تو رسول کی بیعت علی کی ولایت کی وجہ سے کی تھی میں نے تو رسول کی بیعت بھی علی کی ولایت کی وجہ سے کی تھی نعرہ حیدری بایعنا النبی علی ولایت علی بن ابی طالب میں نے تو نبی کی بیعت بھی علی کی ولایت پر کی تھی میں گھبرا تو نہیں ہے گھبرا نہیں میں جہاں جا رہا ہوں جہاں میں جا رہا ہوں آپ کو وہاں آنا پڑے گا وما كنت متخذ المضلين ازدا میں اللہ میں اللہ گمراہ کو کافر کو نہیں میں اللہ گمراہ کو اپنا مددگار نہیں بناتا کوئی ماں کا لال ہو قیامت جواب دے میں مذہب چھوڑ دوں گا میں اللہ گمراہ کو اپنا مددگار نہیں بناؤں گا اور اللہ کی مدد ہے رسول کی مدد ہے اور رسول کی ساری زندگی مدد کرتا رہا جناب ابو طالب یا توحید سے ہاتھ اٹھاؤ یا مانو ابو طالب گمراہ نہیں تھا گمراہ وہ تھے جو چھوڑ کر بھاگ گئے نعرہ حیدری میرے بھائی گھبرا تو نہیں ہے مسلمان ہو یاد رکھنا اور کیا کہتے بخاری شریف پارا 14 جو دوسری ہے لیکن پارا 14 جب جناب ابو طالب دنیا سے جا رہا تھا نا اس نے کان میں کہا آستھا کا چچا کلمہ پڑھو ہاں تمہیں کان کی بات سمجھ میں آ گئی ان کو باتیں سمجھی میں ہی کان والی آتے ہیں جب رسول دنیا سے جا رہا تھا نا فلاں کو بلا کہا بیٹا مروان کو بلا لینا یہ بھی بات سمجھ میں آ گئی کان کی باتیں تمہیں سمجھ میں آ گئی اور جو غفیر میں اعلان کیا وہ سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا نعرہ حیدری میرے دوستو میرے مسلمان بھائیو اگر آپ نے جناب ابو طالب کو نہیں مانا تو رسالت سے ہاتھ اٹھانا پڑے گا قرآن کہہ رہا ہے عبدالحکیم نہیں اگر آپ نے جناب ابو طالب کو نہیں مانا تو رسالت سے ہاتھ دھونا پڑے گا قرآن کہہ رہا ہے قرآن سورۃ ہود آیت کا نمبر 113 دیکھ رہا نوجوانوں میں بزرگوں کو نہیں کہا تھا نوجوانوں سورۃ ہود آیت کا نمبر 113 یا ولا ترکنوا الا الذین ظلموا فتمسکوا النار
तरकन, इसकी मस्तर है रुकून। क्या रुकून? रुकून। मैं नौजवानों को पढ़ाना चाहता हूं अपने लिए, ताक मेरे साथ साथ है। वाला सूरत हूद के आदम सुते हैं, वाला तरकनू इल्लज़ीन सलमू फतमसकुना। रुकून की कितनी माने हैं? सात। मायल होना, मोहब्बत करना, कर्ज मांगना, मदद मांगना, मेरे पनाह, मेरे हबीब, मेरे हबीब जो माजी में जालिम रह चुके हो उनसे मोहब्बत न करना। मेरा बड़ा मेरी बड़ी मेहनत आप खा गई, कितना मुझे बला तरकनू इल्लज़ीन। मैंने कहा अगर अबू तालिब को नहीं मानोगे रसालत से हाथ धोना पड़ेगा। बला तरकनू इल्लज़ीन ज़लमू फतमस्सकुन नार। मेरे हबीब जो माजी में जालिम रह चुके हों, मैदान जंग से भागे हों, काफर रह चुके हों, मुशरिक रह चुके, न उनसे मोहब्बत करना, न उनसे कर्ज मांगना, न उनसे मदद मांगना। आयत यहां तक भी हो जाती तो आपको जब आपका हक था आधा फतम सकमना, अगर तुमने ऐसा किया तो फिर जगह है जहन्नम, फिर जगह है जहन्नम। यानी जो पहले काफिर रह चुका हो, जो उससे मदद मांगे वो है जहन्नमी, वो है जहन्नमी। अरे अबू तालिब, रसूल ने सारी जिंदगी मोहब्बत की अबू तालिब से, सारी जिंदगी कर्ज मांगा अबू तालिब से, सारी जिंदगी पनाह मांगी अबू तालिब से। अब बताओ अबू तालिब को क्या समझ कर मदद मांग रहा था? या तो रिसालत से हाथ उठाओ या पाले अबू तालिब के दरवाजे पर आओ। नारा हैदरी।